شروع کریں گے اس لیے کہ یہاں کے بعد پھر
ایرانیان کی ذمہ داری مجھ پر عائد ہوتی ہے اور مجھے وہاں جانا ہے. یہ شبائے غم ہے, ظاہر ہے کہ مصروفیت کچھ بڑھ جائے گی. 7:45 کو یہ مجلسیں ہفتے سے شروع ہوں گی, صرف 3 دن کے لیے, ہفتہ اتوار کی, اور پھر اس کے بعد ہم اسی اپنے مقررہ وقت پر تقریروں کو شروع کریں گے. یہ عرض کیا جا چکا ہے سلسلہ گفتگو میں کہ حیات ایک عصا ہے اور وہ عطا کہ جو سوا خالق کل کے کسی سے ممکن نہیں. ربنا الذی آتا کل شیء خلقہ ثم ہدا, ہمارا رب وہ ہے کہ جس نے ہر شے کو خلق کیا اور پھر ہدایت کی. خلقت کے ساتھ ہدایت مدعائے ربوبیت ہے, شان ربوبیت ہے کہ خلق کرے ہدایت کرے. اور حیات کی اتنی مختلف صورتیں ہماری نگاہوں کے سامنے ہیں کہ جن پر مسلسل بحث رہی ہے کہ ہیولہ سے عناصر تک, عناصر سے مرکبات تک, مرکبات سے جمادات, نباتات, حیوان, انسان, اور پھر ہیولہ سے پہلے نفوس, عقول, افلاک, خلق اول, یہ سب حیات کی مختلف صورتیں. لیکن مقام ہدایت پر جو حیات ہے, مقام تقدیر پر نہیں. وقدرنا منازل الشمس, وہ مقام تقدیر ہے. والقمر قدر والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم, یہ گویا وہ قلق ہے کہ جہاں عمل مقدر ہے, معین ہے, چھپا ہوا ہے, مگر جس حیات سے ہدایت کو وابستہ کر دیا, لازمی قرار دیا جس حیات کے لیے, وہ حیات حیات عقل ہے, حیات شعور ہے کہ جس کو عقل عطا کی اس کے لیے ارشاد ہوا کہ اب ہم ہدایت کرتے ہیں. اور آیات کو مسلسل آپ سنتے ہوئے آ رہے ہیں, اگر کوئی ہدایت نہ پائے تو پھر اس کو زندہ نہ سمجھنا, وہ مردہ ہے, وہ مردہ ہے. اور جو حیات پا جائے یہ سمجھ لو کہ اس نے اپنے عقل و شعور سے کام لے کر اس نور کو قبول کیا ہے کہ جس نور کے ساتھ ہم اس کو مخلوق میں چلتا پھرتا دیکھنا چاہتے ہیں. اومن کا نہ میتن فاہیئی نہ ہو وہ جاننا لہو نور ان یمشی بہی فنات, سورہ انعام. وہ میت تھا, ہم نے حیات دی, اور جیسے ہی حیات دی ایک نور بھی دے دیا کہ جس نور کے ساتھ وہ لوگوں میں چلتا پھرتا رہے. تو وہ عدم عدم جہل ہے, وہ حیات حیات تعقل ہے, حیات علم ہے, حیات شعور ہے, حیات آگاہی ہے. جب ہم نے یہ حیات اس کو عطا کی تو اس کو نور دیا, بظاہر پیشانی پر کوئی شمع نہیں جلا دی, لیکن جس کو عقل کا نور دیتے ہیں وہ ایک ایسی روشنی اپنے آپ میں محسوس کرتا ہے کہ جہاں اس کو ہر طرف تاریکی نظر آئے.
کہ اللہ جس کو یہ روشنی دے, اللہ جس کو یہ روشنی دے. بہرحال ذات واجب نے یہ بتلایا کہ دیکھو اگر ہم زندگی دیں اور اس کے باوجود کوئی جہالت میں مبتلا رہے, ہم رسولوں کو مسلسل بھیجے اس کے باوجود کوئی گمراہی میں مبتلا رہے, تو ایک بات یاد رکھنا, سوان محیاہم و مماتہم, ان کی حیات و موت ایک ہے. یہ سورہ جاثیہ. ام حسب الذین اترو السیئات ان نجعلہم کالذین آمنوا وعملوا الصالحات سوان محیاہم و مماتہم سا ما یحکمون. کیا برا فیصلہ سنا رہے ہیں یہ لوگ اپنے متعلق, کہ اپنے آپ کو زندہ سمجھ رہے ہیں. نہیں, ان کی حیات و موت ایک ہے, اس لیے کہ ان کے اعمال درست نہیں ہیں. تو اس کے معنی یہ کہ نگاہ الہی میں وہ حیات ہے کہ جہاں انسان حکم الہی پر چلے, اور اگر اس سے ہٹ جاتا ہے تو وہ میت. اور اسی لیے ارشاد ہوا کہ جب نگاہ الہی میں حیات یہ قرار پائے, جس کو حیات تعقل کہتے ہیں, تو پھر ہم کو حق ہے کہ ہدایتوں کے پہنچانے کے بعد, ایسی حیات عطا کرنے کے بعد, قدم قدم پر نگرانی بھی کریں, قدم قدم پر نگرانی بھی کریں. نکتب ما قدموا, یہ دیکھیں کہ تقدیم کیا ہے. یا لیتنی قدمت لحیاتی, اے کاش میں اپنی زندگی کے لیے کچھ روانہ کرتا, تو وہاں دنیا کو حیات نہیں کہا, بلکہ جہاں دوام میں رہنا ہے, دائمی رہنا ہے, اس کو حیات کہا. یا لیتنی قدمت لحیاتی, کاش میں اپنی حیات کے لیے کچھ تقدیم کرتا. تو اس منزل پر پہنچ کر صرف ایک بات واضح ہو جاتی ہے کہ جہاں حیات ہے حیات عقل, اور جہاں ہدایت ہے وہاں امتحان ہے, وہاں ابتلا ہے. عقل بھی دی, رسول بھی بھیجے, دونوں حجتیں آئیں, ایک حجت ظاہری ایک حجت باطنی. اب آزماؤ نفس انسان کو کہ کرتا کیا ہے, ابتلا کی منزل پر لاؤ, تقدیم کیا ہے, تاثیر کیا ہے, بھیجتا کیا ہے, چھوڑتا کیا ہے, کس قوت سے اپنے ماحول کو متاثر کر رہا ہے, اور یہ تاثر اس کے مرنے کے بعد کتنے دن تک رہے گا. جب تک تاثر جائے گا, اسی کے نام اعمال میں لکھا جاتا رہے گا, اس کو بہکایا تھا, اس نے اپنے بیٹے کو بہکایا, اس نے اپنے پوتے کو بہکایا, یعنی بہکانے والا جو اول تھا. اب اسی کے نام اعمال میں سب کچھ لکھا جاتا رہا, اس لیے کہ دور تک تأثر کا عمل کام کرتا رہا. اس لیے ظلم کی منزل پر بھی اول ظالم پر نظر جاتی ہے. پہلی مرتبہ ظلم کس نے کیا, جو بھی ہو, وہ حابیل کا قتل کرنے والا ہو, یا سجدے سے انکار کرنے والا ہو, جو پہلا ظالم ہے, یقیناً اس کے اثرات دور تک ہیں. اور برابر لکھا جاتا رہا کہ یہ اثر ہے, یہ اثر ہے, یعنی جو کچھ کیا وہ بھی لکھا گیا, اور جو اثر ہے وہ بھی لکھا جاتا رہے گا. اس اعتبار سے مقام ہدایت میں دو امر نمایاں نظر آتے ہیں. پہلی منزل یہ کہ راہبری, راہنمائی اور منزل تک پہنچانا یہ کام جن لوگوں کے ذمے ہے, یا جن لوگوں نے اس کام کو اپنے ذمے لیا, اگر انہوں نے یہ کام بدرجہ اتم انجام دیا ہے تو اثر بھی دور تک جا رہا ہے,
اثر دور تک جا رہا ہے، ہدایت کسی نے کی، نسلوں تک اثر گیا، نسلوں تک اثر. اور اگر قرآن حجت بن جائے کہ اثر کتنا گیا، اور یہ کہہ دے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، کو عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، تو دنیا کو تو معلوم ہے 571 عیسوی میں ولادت ہے، 632 عیسوی میں وفات ہے، ایک مختصر سی مدت ہے، 63 برس کا سن ہے، اور زیادہ سے زیادہ 22 یا 23 برس کا دور نبوت ہے، اور عالمین کے لیے رحمت ہے، عالمین کے لیے رحمت ہے. اس کے معنی یہ کہ منزل ہدایت پر اتنا کامل و اکمل تھا کہ اثر و تاثر عالمین میں پھیلا، اثر و تاثر عالمین میں پھیلا. نتیجہ یہ ہے کہ اب جہاں جہاں اثر جائے، جہاں جہاں اثر جائے، وہ اثر کو لینے والا فقط یہی نہیں کہ ہدایت پائے، اب اس کے دو فریضے ہو گئے، ایک تو یہ کہ ہدایت پائے، اور دوسرے یہ جانے کہ اثر کس کا ہے. بڑی عظیم منزل. اب اس کے دو فریضے ہیں، ایک یہ جانے کہ میرا راستہ کیا ہے، مجھے بندگی کی کس منزل پر پہنچنا، دوسرے یہ جانے کہ یہ احسان کس کا ہے. اس لیے عبادت کے ساتھ لازمی قرار دیا درود کو. اور اس شان سے اس تأثر کی قدر کی کہ اللہ اور اس کے ملائکہ درود بھیجتے ہیں. اے صاحبان ایمان، تم بھی اس احسان کا شکریہ ادا کرو، شکر گزار رہو، اور یہ نہ بھولو کہ تمہارا اسلام اسی کے صدقے میں ہے، تمہاری دیندار زندگی اسی کے واسطے سے ہے، تمہارا مذہبی تأثر اسی کے طفائل سے ہے، نہ بھولو. اور نہ بھولنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کے لیے طلب رحمت ہو. اور دیکھو، جب تک اس کے لیے طلب رحمت نہ کر لو، اپنے لیے کوئی دعا ہی نہ کرو. یہ ہے تأثر کی وہ منزل کہ جہاں حیات انتہائی قوی ہے. یہ جملے کل عرض کیے جا چکے، کائنات میں حیات پھیلی ہوئی ہے، کہیں قوی ہے کہیں ضعیف ہے، ضعیف کا اثر ضعیف، قوی کا اثر قوی. جہاں حیات اتنی قوی ہو جائے، اتنی قوی ہو جائے کہ حی قیوم یہ کہے کہ میں حی قیوم ہوں، اب تجھ کو بھی حیات عطا کر رہا ہوں، اب تجھ کو بھی حیات عطا کر رہا ہوں، تو حی قیوم جس کو قابل درود سمجھے، اس کی زندگی کل 63 برس کی نہیں ہوتی. حی قیوم جس کو قابل درود سمجھے، اس کا زمانے عمل کل 23 برس کا نہیں ہوتا، بلکہ جس طرح سے وہ 23 برس کے زمانے میں محو عمل تھا، آج بھی ہے، اتنی قوت کے ساتھ اثر جا رہا ہے، اتنی قوت کے ساتھ اثر جا رہا ہے. وہ رفعنا لک ذکرک، ہم نے تیرے لیے تیرے ذکر کو بلند کیا، اتنا بلند کیا تیرے ذکر کو کہ اب ہمارے نام کے ساتھ تیرا نام. بہرحال آپ نے دیکھا یہ اثر و تاثر،
تو اب اس منزل پر ظاہر ہے کہ ہم آگے بڑھ رہے ہیں, آپ سے بھی توقع یہ ہے کہ آپ ہماری فکر میں ساتھ دیں. قطنی مرتبہ کو یہ اعزاز ملا, یہ اعزاز ملا اور بے وجہ استحقاق ملا. یہ اعزاز ملا جس کا وہ حق رکھتے تھے کہ اللہ اور اس کے ملائکہ درود بھیجتے ہیں. اس لیے درود بھیجتے ہیں کہ تمہارا عمل اب ہمیشہ کے لیے رہ گیا. صرف رہا نہیں بلکہ اس میں تأثر وہی ہے جو تمہاری زندگی میں تھا. اگر تم نے ہزاروں بے راہ روی کے ساتھ زندگی بسر کرنے والوں کو راہ دکھلائی, اب بھی دکھلا رہے ہو, اور فقط دکھلا ہی نہیں رہے ہو بلکہ جاہل کو علم دیا, صاحب علم کو اور علم دیا, صاحب علم کو معرفت دی, معرفت کی منزل پر محبت عطا کی. مسلسل درجے ملے چلے جا رہے ہیں اور اس طرح انسانیت نقص سے کمال کی طرف جا رہی ہے. اس لیے ہماری رحمتیں تم پر. تو آپ نے دیکھا کہ ایک استحقاق نبی کے پاس ہے, ایک حق ہے کہ ہاں تیرا لطف ہے, تیرا کرم ہے کہ تو نے اس حق کو پسند کیا. میرے لفظوں پر غور کیجئے, تو نے میرے استحقاق کو پہچانوایا, تیرا کرم ہے. مگر یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ اپنے حق کے متعلق یہ یقین رکھتے ہوئے کہ مالک نے پہچانوایا میرے حق کو اور مجھ کو قابل درود جانا, اپنی اولاد کو کیسے شامل کیا. یعنی جب وحی آئی کہ ہم نبی پر درود بھیجتے ہیں تو اس نبی کو کیا حق پہنچتا ہے کہ اولاد کو شامل کر دے. یا مرضی خدا سے تھا یا خلاف مرضی خدا تھا. اگر مرضی خدا سے تھا یہ شمول تو یقیناً ان کو بھی کچھ حق پہنچتا تھا. ان کو بھی کچھ حق پہنچتا تھا اور نبی جان رہے تھے کہ میرا ذکر کیا ہے, میرا ذکر کیا ہے تو حق ان کو بھی پہنچے, اس لیے کہ میرے لیے رحمت انہوں نے بھی اٹھائی, میرے لیے میرے عمل میں تأثر کی قوت انہی کی وجہ سے ہے. حرف من نحوں میں کئی معنی میں آیا ہے, من ابتدائیہ ہے, من تبعیضیہ ہے کہ بعض کے معنی میں آئے, ومنہم ومن الناس انسانوں میں کچھ لوگ ایسے ہیں. مگر قرآن مجید میں ایک مقام ہے من کا جس کو من نے بدل کہتے ہیں. ارضیتم بالحیات دنیا من الآخرہ, کیا تم حیات دنیا پر آخرت کے بدلے راضی ہو گئے. اب یہ من کے معنی یہ ہے, ارضیتم بالحیات دنیا من الآخرہ, کیا تم حیات دنیا پر آخرت کے بدل راضی ہو گئے. اور صاحب وحی اسی من کو استعمال کر رہا ہے, حسین منی, حسین میرا بدل ہے. من تبعیضیہ ہے, من کے جتنے اوصاف بیان کے نو میں اس مقام پر کوئی معنی آ ہی نہیں سکتے. پہلی منزل پر تو درست ہے, حسین میرا باز ہے, حسین منی, حسین مجھ سے ہے, میرے دل کا ٹکڑا ہے, میری جان ہے, میرا باز ہے اور میں. دوسرے معنی سمجھ نہ سکیں گے جب تک کہ من نے بدل نہ دیکھا کہ وہ بدل ہے. اب ایسی ہستیوں کو اپنی مرتبت میں اعزاز کیا جو درود میں میرے ساتھ ہو کہ میری خدمتوں میں اور ان کی خدمتوں میں فرق نہ ہو, میرے مسائل میں اور ان کے مسائل میں فرق نہ ہو.
اور اگر ذات واجب نے وحی ربانی سے ساری نعمتیں مجھ کو عطا کی ہیں تو میں نے میرے حکم کی بنا پر میرے نفس سے میرے احباب کی موجودگی میں یہ بتلایا کہ امام مبین تورات نہیں ہے، انجیل نہیں ہے، زبور نہیں ہے، قرآن نہیں ہے، جبکہ اکابر صحابہ پوچھ رہے تھے کہ امام مبین کون ہے، تو میں نے اس آنے والے کی طرف اشارہ کر کے بتلایا ھذا ھو الامام المبین، یہ امام مبین ہے، مطلب یہ کہ اب یہ درود کے سلسلے کو لے کے یہ پڑھے گا، میری منظوروں پر غور کیجیے، کل شیء احصیناہ فی امام مبین، تمام چیزوں کو ہم نے احصا کر دیا، احصا کیا یعنی اگر وہ منزل ولایت سے واسطہ بن رہا ہے اور ولی اگر حالت رکوع میں ہے کہ ایک رخ اس کا خالق کی طرف ہو اور ایک رخ اس کا مخلوق کی طرف ہو، تو یہ منزل رکوع دنیا کو ثابت کر دے کہ یہ اتنا مربوط ہے کائنات سے کہ کائنات سے امام مبین کو ہٹایا نہیں جا سکتا، امام مبین سے کائنات کو الگ نہیں کیا جا سکتا، جب تک کہ کائنات ہے امام مبین موجود ہے، اور کائنات میں جو عقل کی دنیا ہے جس کا انسانیت سے تعلق ہے، اور انسانوں میں جس کا اسلام سے تعلق ہے کہ جس پہ ہمارے احسان نے ہدایت کی منزل آخر عطا کی، تو اس منزل پر ہم یہ تقاضا کرتے ہیں خبردار احسان فراموش نہ بنو، احسان فراموش نہ بنو، درود اب ایک کے لیے نہیں رہا، درود اب ایک کے لیے نہیں رہا، اب یہاں سے گفتگو آگے بڑھ رہی ہے، ذرا سا میری فکر کا ساتھ دے، مختلف مقامات سے چھوڑتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہوں، فقط اس لیے کہ آپ کی فکر سے مجھے بھروسہ ہے، میں جان رہا ہوں کہ آپ ارتباط پیدا کرتے جا رہے ہیں، امیر المومنین خطبہ دے رہے ہیں کوفے کے ممبر سے، اور بے اختیار آپ نے ارشاد فرمایا کہ یہ جس امامت سے گفتگو تم کر رہے کہ رسول نے یہ فرمایا تھا کہ الائمت من قریش، جس امامت سے تم گفتگو کر رہے ہو، غرسو فی ھذا البطن من حاتم، اپنی طرف اشارہ کر کے کہا اس امامت کا تعلق اس بطن سے ہے، مگر یہ سب کہا، یہ سب کہا، وکل شیء احصیناہ فی امام مبین، یہ اس وقت عین الذین زعموا انہم الراسخون فی العلم دوننا، کہاں ہیں وہ لوگ جو یہ گمان کر رہے ہیں کہ وہ ہم سے ہٹ کر اور ہمارے سوا علم میں راسخ ہیں، پہلے دیکھیے اب خطبے کو شروع کیا ہے، امامت کا گفتگو مقصود ہے، عین الذین زعموا انہم الراسخون فی العلم دوننا کذبا و بغیا علینا، کہاں ہے وہ جھوٹے، کہاں ہے وہ باغی جو ہمارے سوا کسی اور پر راسخون فی العلم سمجھتے ہیں، بالکل صاف عربی ہے، عین الذین زعموا انہم الراسخون فی العلم دوننا کذبا و بغیا علینا، ہم سے بغاوت کر رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں، اور اپنے آپ کو راسخ فی العلم جان رہے ہیں، اور وہ جانتے ہیں، اور وہ جانتے ہیں کہ ہمارا مقام کیا ہے، ادخلنا اللہ واخرجہم، اللہ نے ہم کو مسجد میں داخل کیا تھا، ان کو مسجد سے باہر کر دیا، ادخلنا اللہ واخرجہم، وہ آتا نا وہ حرم ہو، ہم کو عطا کیا اور ان پر اسی چیز کو حرام قرار دیا، جس چیز سے ہم کو مالا مال کیا اس چیز سے ان کو محروم کر دیا، اور پھر اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ یہ دولتیں جو اللہ نے ہم کو دیں کہ ہم کو داخل کیا مسجد میں، ان کو مسجد سے باہر نکال دیا، ہم کو عطا کیا اور ان پر اسی چیز کو حرام قرار، اور اس کے بعد ارشاد فرمایا
وہ رفع آنا وہ وضع ہوں, ہم کو بلند کر کے ان کو پخت کر. کلام امام ہے, وہ رفع آنا وہ وضع ہوں انہم الراسخون فی العلم. کہاں ہیں وہ لوگ جو اپنے آپ کو راسخ فی العلم کہہ رہے ہیں اور پھر اشارہ کر کے کہ ہم کو بلند کیا ان کو پس کر دیا. والائمۃ من قریش قد غرسوا فی ھذا البطن من ھاشم لا تفلحوا سواہم. قریش کے ائمہ اب ان کا تعلق اس بطن سے ہاشم کے ہے جہاں علم جا رہا ہے. جہاں علم جا رہا ہے کہاں ہے وہ لوگ جو اپنے آپ کو راسخون فی العلم کہتے ہیں. وکل شیء احصیناہ فی امام مبین, علم میں جو راسخ ہو, جو راسخ ہو جہاں نقص نہ ہو, جہاں نقصان نہ ہو, جہاں کمی نہ ہو, جہاں یہ محسوس نہ ہو کہ اب شاید اس بات کا ان کو پتہ نہیں ہے, اس بات کا شاید ان کو علم نہیں. معصوم سے کسی نے پوچھا اصول قاضی کہ فرزند رسول کیا ہر بات کا آپ کو علم ہے, کیا ہر چیز کا آپ کو علم؟ آپ نے سوچا کیا مطلب کا فرزند رسول ہو سب ہوں, ہمارے مشاہدات بڑھتے جا رہے ہیں, روز افزوں ہمارے معلومات بڑھتے جا رہے ہیں, یونان کے ترجمے آ رہے ہیں, اور ان علوم کے بعد اگر کوئی پوچھے کہ آپ سب کچھ جانتے ہیں, ارشاد فرمایا ہاں ہاں. تو اب اس نے یہ سوال نہیں کیا کہ آپ کیا کیا جانتے ہیں, اس نے کہا فرزند رسول فورس کیا ہے, وہ ذریعہ کیا ہے آپ کے علم کا, آپ کے علم کا ذریعہ کیا ہے, یعنی یہ نہیں کہا کیا کیا جانتے ہیں. وہ ایک ایسی بات پوچھ رہا ہے کہ جو ہر چیز سے محیط ہو جائے گا کہ آپ کا ذریعہ علم کیا ہے. فرمایا ہمارا ذریعہ علم یہ ہے کہ ہمارا جگ صاحب وحی ہے, ہمارا جگ صاحب وحی ہے, صاحب وحی اس کا دل ہے. وہ نزل به الروح الامین علی قلبه, تیرے دل پہ جبرائیل آ رہا ہے وحی لے کے. تو قلب محمد آئینہ ہے, اس آئینہ کا رخ ذات واجب کی طرف ہے, وہ ان اکاس و تجلی کی منزل پر ہے, اور ہمارے دل وہ آئینہ ہے کہ جن آئینوں کے رخ اس آئینہ کی طرف ہے. جب ہم جب کوئی پوچھتا ہے ہم متوجہ ہوتے ہیں اس آئینے کی طرف, وہ آئینہ متوجہ ہوتا ہے کل بھی طرح, وہاں سے جواب ملتا ہے, ہم کو جواب ملتا ہے, ہم جواب دیتے ہیں. کل شیئن احصیناہ فی امام مبین, تفصیل پوری یہ ہے کہ ہر ایک کے لیے ایک رخ حیات, لکل وجہت ہوا مولیہا, آئے ہر ایک کے لیے رقع حیات ہے, وہ اسی طرف دیکھ رہا ہے. محمد کا رقع حیات خالق کی طرف ہے, اس طرح سے رقع حیات کو خالق کی طرف رکھا کہ وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض, اس طرح سے خالق کی طرف رکھا کہ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین, خالق کی طرف رقع حیات. تو اس شان سے یہ رقع حیات آگے بڑھ رہا ہے کہ اگر نطق ہے تو وحی ہے, اگر شاہیت ان کی ہے تو مشیت الہی ہے, اگر یہ کچھ پھینک رہے ہیں تو اللہ اپنے ہاتھوں کی حرکت سے تعبیر دے رہا ہے. ان کے ہاتھوں پر بیعت اللہ کے ہاتھوں پر بیعت ہے, اس قرب تمام کے بعد ذات واجب ان کو قابل درود سمجھتی ہے. یہ مرضی الہی کے جاننے والے اس درود کو محدود نہیں رکھتے, وہ چاہتے ہیں کہ درود آگے بڑھے. نکتبو ما قدموا واثارہم, اثر تک لے کے جا رہے ہیں کہ اثر دیکھتے جاؤ کہ میرے کام کو کس نے باقی رکھا,
اب صرف یہی ایک منزل ہے کہ آپ کو قدیم ترین کتابوں کو ٹٹولنا پڑے گا. اور قدیم ترین کتابوں میں ظاہر ہے کہ سب سے زیادہ اہم کتاب بخاری ہے. صحیح کتاب بخاری شریف ہے. کہ آیت آئی اور لوگوں نے پوچھا کہ درود کا طریقہ کیا ہے, کس پر درود بھیجیں, تو آپ نے ارشاد یہ نہیں فرمایا کہ صرف نبی پر بھیجیں, بلکہ آپ نے درود کا طریقہ بتلایا. طریقہ بتلایا اور وہ طریقہ آپ کو معلوم ہے, یہ صحیح بخاری کی روایت ہے. یعنی آپ نے کہا کہ میری آل شامل رہے گی, آل شامل رہے گی, آل کے علاوہ اور کسی طبقے کو من حیث طبقہ شامل نہیں کیا, آل کو طبقے کی حیثیت سے شامل کیا, آل کو طبقے کی حیثیت سے شامل, اور کہا کہ اسی طرح سے اس کو شامل کرو جیسے آل ابراہیم کو شامل کیا تھا. کما صلیت و بارکت و ترحمت علی ابراہیم و آل ابراہیم. تو اب درود کی منزل پہ آئے, دنیا نے مانا, دنیا نے جانا کہ آئے درود کے آتے ہی پیغمبر نے اس رحمت کو وسیع کر کے اپنے آل تک پہنچا دیا. یہ ہمارے پیغمبر ہے, قرآن میں لفظ آل نہیں آیا آئے درود میں, مگر دنیا نے تسلیم کر لی, اختلاف نہیں کیا. یہ اور بات ہے, یہ اور بات کہ آل کے معنی میں اختلاف کیا, آل کے معنی میں اختلاف کیا. ممکن ہے ازواج بھی آل میں آ جائیں, ممکن ہے ماننے والے بھی آل میں آ جائیں. یہاں تک کہ من سلک طریقی فہو آلی, جو میرے طریقے پہ چلے وہ میری آل ہے, یعنی امت بھی آل میں آ جائے. تو اب آل کی معرفت کو مشکل بنا دیا گیا اصطلاحات رسمی کو ورا کر کے, اور آل یہ ہے. میں صرف اتنا کر رہا ہوں کہ آل کے علاوہ تو کوئی اور اصطلاح وضع نہیں ہو سکی. ہاں اس میں ازواج آئے, امت آئے, احباب آئے, اعزاء آئے, ساتھ رہنے والے آئے, ساتھ سفر کرنے والے آئے, سب آل میں شامل ہیں. اگر یہی معنی ہے آل کے, کہ آل کے معنی امت ہے, تو اب تو امت کو اپنے آپ پر رحمت کو نازل ہوتے ہوئے دیکھنے کے لیے اب تو اس درود پہ اور شدت کے ساتھ قائم ہونا چاہیے کہ آپ کو ہم درود میں آئے. جب آل کے معنی امت کے ہے تو اور ناز کیجیے نا, اور خوش ہو جائیے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. ہم ہیں ہم, مگر آل محمد تو کہیے. اگر آل کے معنی امت کے ہے, امت کے لیے اس سے بہتر اور کون سا کرم ہے, کون سی نوازش ہے اللہ کی کہ ان کا تذکرہ تو آگے. بہرحال یہ ضرور ہے کہ آئے درود جب نازل ہوئی تو اپنی مرتبت نے کہا درود اس طرح سے پڑھو, مگر آئے درود پنہا نازل نہیں ہوئی. میرا استدلال اب نکتب ما قدم و آثارہم, آئے درود پنہا نازل نہیں ہوئی. دو آیتیں آئیں, دو آیتیں آئیں, اور یہی احمدی کمنٹیٹر دونوں آیتوں پر وقت واحد میں تبصرہ کر رہا ہے. دوسری آیت اس کے ساتھ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ, اور وہ لوگ جو اللہ کو اذیت دیتے ہیں اور رسول کو اذیت دیتے ہیں, لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ, ان پہ اللہ کی لعنت دنیا میں بھی ہو اور آخرت میں ہو. وأعد لهم عذابا مہینا, اور ان کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کیا ہے. تو اگر اللہ
کی رحمت رسول پر ہے تو رسول اولاد کو اپنی شامل کر لیتے ہیں, تو جس نے رسول کو اذیت دی پھر رسول اولاد کو شامل نہ کرے تو کیا؟ دنیا والا مہینہ احمدی کمنٹیٹر نے کہا کہ اذیت جو پیغمبر کو دی گئی وہ یہ دی گئی کہ پیغمبر کی زندگی میں لوگ کہنے لگے کہ اچھا جب آپ مر جائیں گے ہم آپ کی بیویوں سے نکاح کریں گے, کہ یہ اذیت دی گئی. نیچے نوٹ ہے, جس قسم کی بھی اذیت دی گئی ہو اگر رحمت میں رسول آل کو شامل کر رہا ہے دیکھیے اذیت کے موقع پر جو خدا کو اذیت دے اور رسول کو اذیت دے تو اس وقت رسول آپ کو شامل نہیں کریں گے. اسی لیے کہا سے بچو بھی من آتا ہاں فقد آزامی من آتا ہونی فقد آزاللہ. فاطمہ میرے دل کا ٹکڑا ہے, جس نے زہرا کو اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی, جس نے مجھے اذیت دی اس نے خدا کو. اہم مسئلہ ہے, کتنا اہم مسئلہ ہے. اگر آئے درود میں اہل بیت تو آئے اذیت میں بھی ہے, یعنی ان کو جو اذیت پہنچا وہ اللہ اور رسول کو اذیت پہنچا. لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ, وہ رحمت الہی ضرور ہے دنیا میں بھی اور آخرت. اب وہ جس کسی نسل میں آئے جب کبھی آئے جب کبھی اذیت پہنچائے اشارے سے پہنچائے اپنی باتوں سے پہنچائے کتابیں لکھ کے پہنچائے اپنے پیغام کی نشر و اشاعت کے بعد اذیت پہنچائے, مگر جو اذیت پہنچا وہ یہ جان لے کہ فقط وہ اذیت حسن ابن علی کو نہیں پہنچا رہا ہے. یہ نہیں سمجھنا کہ ہم آل کو الگ کر لیں گے, خدا کے لیے ذہن میں کبھی یہ نہ سمجھے کہ ہم فقط حسین ابن علی کے خلاف لکھیں گے. رسول پہ درود, امیر المومنین سے کسی نے پوچھا کہ یا علی آپ کی کوئی صفت ایسی بیان کیجئے کہ یہ جو مجمع آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہے یہ گواہی دے کہ یہ صفت آپ کی ہے. دیکھو یہ مجمع جو بیٹھا ہوا ہے اتفاق سے یہ سارا مجمع رسول کے سامنے موجود تھا, رسول کے سامنے موجود تھا. رسول نے میری طرف دیکھ کے یہ کہا کہ یا علی جو تم کو دشمن رکھے اور پھر یہ سمجھے کہ میں اس کو دوست رکھوں گا یہ ناممکن ہے. امین کا ارشاد ہے جو تم کو دشمن رکھے اور پھر یہ توقع رکھے گا میں اس کو دوست رکھوں گا یہ ناممکن ہے. تو بالکل اسی طرح وہ امین بدل ہے. اگر کسی نے حسین کو اذیت پہنچائی, حسن ابن علی کو اذیت پہنچائی, حسین کی اولاد کو اذیت پہنچائی, جہاں تک سلسلہ حال جا رہا ہے آئے درود اور آئے اذیت دونوں ساتھ ساتھ حدیں بن کر جا رہی ہیں. یہ منزل گفتگو کی اس لیے ضروری ہے کہ اب اثر پر گفتگو کرتے ہیں کہ ہدایت کا اثر کہاں تک گیا, تو ویسے یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ ضلالت اور گمراہی کا اثر کہاں تک گیا. اور جہاں تک اثر گیا آئے اذیت ہے, جہاں تک ہدایت کا اثر گیا آئے درود ہے. میری بحث سے آپ غور فرما رہے ہیں, ایسی منزل پر ایسی منزل, یہی وہ گھرانہ جس کو یہ حق پہنچتا ہے, یہ حق پہنچتا ہے
کہ اپنے آپ کو بار بار نظارت کی منزل پر لائے اور ڈرائے کہ خبردار خبردار یہ دامن ہاتھ سے نہ چھوٹے ورنہ تباہی میں رہو. اور یہ نظارت کا کام ہر موقع پر کیا گیا, ہر موقع پر کیا گیا. آج ماہ مبارک رمضان کی 15ویں تاریخ, کل شب ولادت کے سلسلے میں بہت کچھ عرض کیا جا چکا ہے. آج صرف ایک بات, اور وہ یہ کہ ہم گزشتہ 4-5 دن سے آپ سے یاد کر رہے ہیں کہ اگر ہدایت کو سمجھنا ہے اور ہدایت کو پہچاننا ہے تو مزاحمت کی پہلے پیمائش کرو. پہلے مزاحمت کی پیمائش کرو, اس کو تولو, اس کو جانچو کہ مزاحمت کا وزن کتنا ہے تاکہ ہدایت سمجھ میں آئے. ہدایت سمجھ میں یعنی موسیٰ نہیں پہچانے جا سکتے اگر فرعون کی تفسیر قرآن نہ دے, ابراہیم نہیں پہچانے جا سکتے اگر نمرود کے تمام حالات زندگی سامنے نہ آ جائے. بالکل مزاحمت کو جانو تاکہ ہدایت کی منزل سامنے. اگر یہ بات سمجھ میں آئی تو علی کے لیے مزاحمتیں کیا کیا ہیں, علی کے لیے مزاحمتیں کیا کیا ہیں, یعنی جس پہ اتفاق ہے علماء اسلام کا. صفین مزاحمت ہے نا, صفین مزاحمت ہے. صفین میں مقابل کون ہے, علی کے مقابل کون ہے؟ باوجود اس کے علی کے وقت آخر تک دنیا نے علی کو خلیفہ برحق مانا. کوئی مزاحمت ہو, سارے علماء اسلام نے علی کے وقت آخر تک اگرچہ نہروان کی لڑائی ہو چکی تھی یہ نہیں کہا کہ علی خلافت راشدہ سے خارج ہو گئے. میں درجوں پر گفتگو نہیں کر رہا ہوں, پہلا درجہ دوسرا درجہ, میں کہتا ہوں کہ بحیثیت خلیفہ کے وقت آخر تک تسلیم کیا, اور بحیثیت خلیفہ کے ان کے قتل کی روایت کو دنیا آج بھی بیان کرتی ہے کہ خلیفہ المسلمین قتل کر دیے گئے. مزاحمت موجود تھی, صاف سمجھنے کی کوشش کی, مزاحمت موجود تھی, تھی یا نہ, مگر ان کو تو خالی مطلب مسلمین دنیا نے مانا. اب صرف یہی کہہ رہا ہوں وہی تو مزاحمت ہے نا حسن کے مقابل. کوئی اور تو مزاحمت نہیں ہے, پھر آپ پریشان کیوں ہیں؟ حسن کے متعلق فیصلہ کرتے ہوئے آپ پریشان کیوں ہیں؟ اگر ان کا باپ حق پر ہے تو یہ بھی حق پر ہے. یہ منزل حسن ابن علی کہ جہاں پہچنوا دیا کہ اس مزاحمت کے ساتھ ہم کو پہچان. صحیح بخاری شریف میں باب فضائل حسن قائم کیا اور ایک روایت لکھی کہ رسالت مآب نے فرمایا کہ
ان سے یعنی حسن ابن علی کی طرف اشارہ کر کے ان سے میری خوشبو آتی ہے. ایک مختصر تھا جو ان سے میری خوشبو آتی یہ میرے پھول ہیں تو خوشبو یا رسالت خوشبو یا رحمت نہیں خلق محمدی کا کمال انک علی خلق عظیم کی تفسیر حسن ابن علی اور دنیا نے صرف اس لیے غلطی کی کہ دنیا حیات دنیا میں ہمیں انشاء دھوکا کھاتی ہے. 57واں سورہ سورہ حدید ہے. کیا تشریح کی حیات دنیا کی. اعلموا انما الحیات الدنیا علم پیدا کرو. اعلموا علم پیدا کرو کہ یہ حیات دنیا لعبوں و لہوں و زینتوں و تفاخر بینکم و تکاثر فی الاموال والاولاد. یہ حیات دنیا کچھ نہیں ہے. یہ کچھ نہیں ہے, یہ کچھ کھیل ہے, کچھ وقت کو گزارنا ہے, کچھ آپس کی مفاخرت ہے, ہم بڑے تم بڑے, اور ایک دار ہے کہ میرے پاس اتنا مال تمہارے پاس اتنا مال. آخرت میں عذاب ہے, جو بچ جائے اس کے لیے مغفرت بھی ہے وہ رضوان بھی ہے. وہ انما الحیات الدنیا متاع الغرور. یہ آیت ختم ہوئی, یہ متاع غرور ہے. تو آپ نے دیکھا کہ حیات دنیا کا یہ رخ کہ جہاں زینت ہو, تفاخر ہو, تکاثر ہو, لہو و لعب ہو, متاع غرور ہو, یہ رخ جس کی نگاہ میں رہ گیا, جس نے حیات دنیا کو بس اس نگاہ سے دیکھا, وہ کیا جانتا حسن ابن علی کو. اور حسن ابن علی کی اس قوت کو کیا سمجھتا کہ جہاں قوت کا اندازہ لگانے کے لیے حیات دنیا پر گفتگو کو گفتگو کرتے ہوئے زاویہ فکر کو بدلنا پڑتا ہے. جس کو تم زندہ سمجھ رہے ہو وہ چلتی پھرتی میتیں ہیں, سانس لیتے ہوئے جنازے ہیں. جن کو تم زندہ سمجھ رہے ہو ان کی ہستی اللہ کے نزدیک میت سے زیادہ نہیں ہے. وہ صاحب مال سے ہی, صاحب دولت سے ہی, صاحب لشکر سے ہی, صاحب حکومت سے ہی, صاحب سلطنت سے ہی, مگر وارث ارض نہیں ہے. دیکھیے وارث ارض نہیں ہے. ونريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض ونجعلهم ائمة ونجعلهم الوارثين. ہم نے یہ طے کر لیا ہے کہ جن کو دنیا کمزور بنائے ہم ان کو زمین کا وارث بنائے اور امام بنائے. جو امام ہوتا ہے وہ وارث ارض ہوتا ہے. جو امام ہوتا ہے وارث ارض ہوتا ہے. شام کی حکومت کہیں رہے, کوفہ کی حکومت کہیں رہے, وارث ارض کوئی اور ہے. وارث ارض وہی ہے جس پر مسلسل رحمتیں آ رہی ہیں. وارث ارض وہ ہے جو درود میں شامل ہے, اور یہی ہے وہ وارث ارض جو اس کی پرواہ نہیں کرتا کہ طاقت کہاں ہے, دنیاوی وجاہت کہاں ہے, دنیاوی قوت کہاں ہے. اس لیے کہ شجاعت اور طاقت کے معنی اس کے پاس کچھ اور ہے. شجاعت اور طاقت کا مفہوم اس کے پاس کچھ اور ہے. معصوم فرماتے ہیں ہم سارے ائمہ تین صفات میں برابر ہیں. ہم سارے ائمہ تین صفات میں برابر ہیں. ایک شجاعت, دوسرے عبادت, تیسرے علم. عبادت, شجاعت, ہم سب برابر ہیں. وہ علی ہو یا عابد بیمار, وہ علی ہو یا حسن ابن علی, یہ معصوم کی حدیث ہے جو اصول کافی میں موجود ہے کہ شجاعت, عبادت, علم, ہم ائمہ سب برابر. تو علم اور عبادت سے پھر کبھی گفتگو. شجاعت کی حد تک, شجاعت کے معنی یہی ہے کہ تلوار لے کے انسان بے اختیار دوڑے. شجاعت وہ قیام نفس ہے
کہ حفاظت حق کے لیے جس راستے کو چاہے پسند کرے اور قیام کرے. حفاظت حق کے لیے جس راستے کو پسند کر لے اسے قیام کرے, قائم ہو جائے, کہ یہاں سے ہٹنا نہیں, اب وہ راستہ فلحوں سے حاصل ہو یا جنگ سے. محمد عربی سے بڑھ کے کوئی شجاع نہیں ہے, مگر فلح حدیبیہ پہ مجبور ہے. اگر وہاں فلح حدیبیہ پیغمبر اپنی مرتبت سے شجاعت کی صفت کو چھین لے رہا ہے, وہ فلح چھین لے رہی ہے, تو پھر